اسلام نے تو یہ سکھایا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے. قرآن کی آیت ہے سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 8, وَلَا يَجْرِمَنَّ شَنْآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ. کسی بھی قوم کی دشمنی تمہیں ناانصافی اور ظلم کرنے پر نہ لے جائے, انصاف کرو, یہ تقوا کے قریب ہے. یہ بیسک ہے تقوا کا, بیسس ہے تقوا کا, تقوا کا ریکوائرمنٹ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں اسلام نے یہ سکھایا کہ اگر کسی قوم کے ساتھ تمہاری دشمنی ہے تو دشمنی میں بھی تم ظلم مت کرنا, تم ناانصافی مت کرنا. قرآن کی آیت ہے سورہ نساء کی سورہ 4 آیت نمبر 135, اللہ رب العالمین نے فرمایا کھڑے ہو جاؤ اے ایمان والو انصاف کے لیے, گواہ بن کر, چاہے خود کے خلاف کیوں نہ کھڑا ہونا پڑے, چاہے اپنے خود کے ماں باپ کے خلاف کیوں نہ کھڑا ہونا پڑے, چاہے رشتہ دار کے خلاف کیوں نہ کھڑا ہونا پڑے, چاہے امیر کے خلاف یا چاہے غریب کے خلاف.